جمعرات سے پیر کے دوران بیشتر سیاحتی مقامات چترال، دیر، کالام، مالم جبہ، سیدو شریف، کاغان، ناران، ایبٹ آباد، مری، گلیات، وادی نیلم، مظفر آباد، راولہ کوٹ، گلگت اور ہنزہ میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ تاہم جمعرات سے ہفتہ کے دوران گلگت، ہنزہ، چترال، دیر، کالام اور مالم جبہ میں چند مقامات پر بارش متوقع۔ اگلے چند روز کے دوران زیارت اور سمولے کے علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔